अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ऐसे सच्चे किस्से सुनने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद की वफ़ात। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद को अल्लाह ने बहुत खूबसूरती बख्शी, जो उनको देखता अपने दांतों तले उंगली दबा देता। इसलिए मक्का वाले आपसे बहुत मोहब्बत करते थे, क्योंकि अब्दुल्ला अपने चेहरे की खूबसूरती के साथ साथ दिल के भी बहुत अच्छे थे। जैसे गरीबों की मदद करना, यतीमों के लिए सहारा बनना और बेवा औरतों के लिए दौड़ दौड़ कर काम करना, ये उनकी जिंदगी के खास अमल थे। हजरत अब्दुल्ला के चेहरे पर एक नूर चमकता था, जो इस बात का इशारा था ये एक ऐसे नबी के बाप हैं जो सारी दुनिया से गुमराही को खत्म करेंगे। एक दिन हजरत अब्दुल्ला बाजार से गुजर रहे थे। एक मशहूर जादूगरनी औरत ने हजरत अब्दुल्ला को अपने पास बुलाया। वो जादूगर औरत बहुत खूबसूरत थी और अपने इल्म और हुनर से लोगों में मशहूर भी थी। उसने हजरत अब्दुल्ला से कहा, ऐ अब्दुल्ला, तुम्हारे बाप ने जमजम का कुआं खोदते हुए नजर मानी थी कि एक लड़के को जिबा करेंगे, फिर तुम्हारा नाम आ गया, लेकिन तुम्हारी जगह 100 ऊंट को जिबा किया गया। आज मैं तुम्हें 100 ऊंट उस चीज के बदले दूंगी, तुम मेरे साथ एक रात गुजार लो। हजरत अब्दुल्ला ने कहा, नहीं, ये गुनाह की बात है, मैं ऐसा काम हरगिज नहीं कर सकता। मुझे मरना गवारा है, लेकिन ये काम करना कभी गवारा नहीं हो सकता। और फिर हजरत अब्दुल्ला अपने घर चले गए। कुछ दिनों के बाद अब्दुल मुत्तलिब ने अपने बेटे अब्दुल्ला की शादी मदीना की एक बहुत ऊंचे खानदान की लड़की हजरत आमिना से तय कर दी और फिर कुछ दिनों के बाद दोनों की शादी हो गई और हजरत अब्दुल्ला बीबी आमिना को लेकर अपने घर आ गए। उसी दिन शाम को हजरत अब्दुल्ला को वही जादूगर औरत फिर से बाजार में मिली और वो कहने लगी, ऐ अब्दुल्ला, मैं कोई बदकार औरत नहीं हूँ, बल्कि मैं एक शरीफ घराने से ताल्लुक रखती हूँ। मैंने तुम्हारे माथे पर आखिरी नबी का नूर देखा था। मैं चाहती थी मैं उसकी माँ बन जाऊँ। हजरत अब्दुल्ला अपनी बीवी हजरत आमिना से बहुत मोहब्बत करते थे। हजरत आमिना भी अब्दुल्ला से बहुत मोहब्बत करती थी। हजरत आमिना भी बहुत खूबसूरत थी। शादी के 2 महीने बाद एक रात हजरत अब्दुल्ला ने अपनी बीबी आमिना से कहा, ऐ आमिना, मुझे 3 दिन के बाद मुल्क शाम की तरफ कारोबार के लिए सफर करना है, ताकि कुछ पैसे कमा सकूं और अपने पैदा होने वाले बच्चे के लिए कुछ चीजों का इंतजाम कर सकूं। हजरत आमिना ने कहा, आप चले जाएंगे तो मैं कैसे रह सकती हूँ, मुझे आपके बगैर बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। हजरत अब्दुल्ला कहने लगे, ऐ आमिना, तुम बिल्कुल भी परेशान ना होना, मैं बहुत जल्द वापस आ जाऊंगा और तुम्हारे लिए खूब अच्छे अच्छे तोहफे लाऊंगा। और फिर 3 दिनों के बाद अपना सामान तैयार किया और ऊंट पर बैठकर मुल्क शाम की तरफ चल दिए। जब वो घर से निकल रहे थे तो हजरत आमिना अपने दरवाजे के पास खड़ी अपने शौहर को उम्मीद की नजर से देख रही थी और आंखों आंखों में कह रही थी, जल्दी आना, मुझे आपके बगैर बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। हजरत अब्दुल्ला का ऊंट चलता जा रहा था और हजरत आमिना उन्हें देख रही थी। अब्दुल्ला 10 लोगों के काफिले के साथ मुल्क शाम की तरफ रवाना हुए। रास्ते में उनकी तबीयत खराब हो गई और मदीना में अपनी नानी के घर रुक गए। वक्त गुजरता गया। हजरत आमिना हर रोज अपने शौहर का इंतजार करती और हर आने जाने वाले से उनकी खबर पूछती कि मेरे शौहर अब्दुल्ला कब आएंगे, लेकिन उनको कोई सही जवाब ना मिलता। जब भी कोई काफिला तिजारत करके मक्का वापस लौटता तो हजरत आमिना अपने दरवाजे पर कान लगाकर खड़ी हो जाती कि शायद मेरे शौहर अब्दुल्ला आ गए, लेकिन बाद में खबर मिलती कि अब्दुल्ला इस काफिले में है ही नहीं। 2 महीने के बाद उन 10 लोगों का काफिला मक्का वापस लौटा, जिनके साथ हजरत अब्दुल्ला गए थे। उनके मक्का पहुंचने की खबर एक दिन पहले मशहूर हो गई थी। ये सुनकर आमिना बहुत खुश हुई, मेरे शौहर वापस आ रहे हैं। अब्दुल मुत्तलिब भी बहुत खुश हुए और लोगों से पल पल की खबरें लेते रहे। वो काफिला अभी कहाँ पहुंचा है,
کیا کر رہا ہے؟ کتنے دنوں میں آئے گا؟ جس دن یہ قافلہ مکہ پہنچنے والا تھا اس رات حضرت آمینہ نے بہت خوبصورت کپڑے پہنے اور بہت اچھی طرح تیار ہو کر گھر میں بیٹھ گئی۔ جب یہ 10 لوگوں کا قافلہ مکہ واپس پہنچا تو حضرت آمینہ دروازے پر کان لگا کر کھڑی ہو گئی کہ اب میرے شوہر آئیں گے۔ عبد المطلب کو بھی جب یہ خبر ملی تو دوڑتے ہوئے قافلے کے پاس پہنچے، لیکن عبداللہ نظر نہیں آ رہے تھے۔ پریشان ہو کر قافلے والوں سے پوچھا، میرا لڑکا عبداللہ کہاں ہے؟ وہ نظر نہیں آ رہا ہے۔ قافلے والوں نے جواب دیا، جاتے وقت مدینہ کے پاس راستے میں ہی عبداللہ کی طبیعت خراب ہو گئی تھی اور وہ اپنی نانی کے گھر رک گئے تھے، اس کے بعد ہمیں نہیں پتا۔ یہ سنتے ہی عبد المطلب نے اپنے بڑے بیٹے حارث سے کہا، اے حارث، جلدی اپنا گھوڑا نکالو اور مدینے کی طرف سفر کرو اور جا کر دیکھو میرے بیٹے عبداللہ کی کیا حالت ہے اور پھر جلدی سے آ کر مجھے خبر دو۔ حضرت آمینہ کا دل آج پھر ٹوٹ گیا۔ وہ امید باندھے بیٹھی تھی آج میرے شوہر آئیں گے، لیکن خبر تو کچھ اور ہی پہنچی۔ ادھر حارث نے بہت تیزی سے اپنا گھوڑا مدینے کی طرف دوڑایا۔ 3 دنوں کے سفر کے دوران وہ مدینہ پہنچے اور نانی کے گھر جا کر معلوم کیا عبداللہ کہاں ہے تو ایک دل کو دہلا دینے والی خبر ان کے کانوں میں پڑی۔ انہوں نے بتایا، اے حارث، عبداللہ کا طبیعت زیادہ خراب ہو گیا تھا، انہیں دل کا دورہ پڑا تھا اور ان کے 1 مہینے پہلے وفات ہو چکی تھی۔ ہم نے انہیں نابینا نام کے جگہ پر دفن کیا ہے۔ یہ سن کر حضرت حارث کے آنکھوں سے بھی آنسو بہنے لگے، کیونکہ وہ بھی اپنے چھوٹے بھائی عبداللہ سے بہت محبت کرتے تھے۔ اور پھر یہ واپس مدینہ پہنچے اور اپنے باپ عبد المطلب کو خبر دی تو عبد المطلب کے ہوش اڑ گئے، ان کے آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور اپنے بیٹے عبداللہ کی وفات کا غم برداشت نہ کر سکے، لیکن فوراً خود کو سنبھالا اور سبھی لوگوں کو جمع کر کے کہا، اے لوگو، آمینہ کو اس کی خبر نہ ہونے دینا۔ میں چاہتا ہوں میرے عبداللہ کی نسل آگے بڑھے اور وہ بے اولاد نہ رہے، اس کے گھر بھی ایک لڑکا ہو جو میرے عبداللہ کا وارث بنے۔ حضرت عبد المطلب نے شفا نام کی ایک دائی کو بلایا اور کہا، اے شفا، تم آمینہ کو بہت سمجھا کر اور بہت تسلی دے کر یہ خبر سنانا کہ ان کے شوہر کی وفات ہو گئی ہے، لیکن دھیان رکھنا ان کو زیادہ صدمہ نہ لگے۔ حضرت آمینہ گھر میں بیٹھی انتظار کر رہی تھی۔ حارث اپنے چھوٹے بھائی عبداللہ کو مدینے سے لے کر آ گئے اور میرے شوہر عبداللہ مجھ سے ملنے گھر آئیں گے۔ اتنی دیر میں حضرت شفا گھر پہنچتی ہیں اور حضرت آمینہ کو سب بتا دیتی ہیں، حضرت عبداللہ کا انتقال ہو گیا ہے اور تم اپنے آپ کو سنبھالو۔ یہ سن کر حضرت آمینہ کے آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے، وہ خود کو سنبھال ہی نہیں پا رہی تھی۔ پھر حضرت شفا نے ان کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، اے آمینہ، خود کو سنبھالو۔ تو حضرت آمینہ نے خود کو سنبھالا، لیکن ان کے اوپر اس بات کا ایسا غم ہوا، پھر وہ کسی سے مسکرا کر بات نہیں کرتی تھی، ہمیشہ خاموش سی رہتی تھی۔ دن گزرتے گئے، حضرت آمینہ ہر پل ہر گھڑی اپنے شوہر عبداللہ کو یاد کرتی تھی، لیکن پیدا ہونے والے بچے کے خاطر دل کو سنبھالے رہتی تھی۔ حضرت عبد المطلب اور ان کے سارے لڑکے دن رات یہی امید لگائے رہتے اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے، اے اللہ، عبداللہ کے بچے کو صحیح سلامت اس دنیا میں بھیج دینا تاکہ عبداللہ کی نسل باقی رہے۔ اسی طرح وہ دن بھی آیا جب اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی۔ حضرت آمینہ کے گھر بچے کی پیدائش سن کر حضرت عبد المطلب اس قدر خوش ہوئے، دوڑتے ہوئے آئے اور اللہ کے رسول کو گود میں لے کر کعبہ میں گئے اور سجدہ شکر ادا کیا۔ پھر حضور کا نام انہوں نے محمد رکھا۔ لوگوں نے جب یہ نام سنا تو کہنے لگے، اے عبد المطلب، یہ تم نے کیسا نام رکھ لیا ہے؟ ہم نے تو آج تک ایسا نام سنا ہی نہیں۔ عبد المطلب نے کہا، اے لوگو، تمہیں کیا پتا میرے پوتے کی اس دنیا میں کتنی تعریف کی جائے گی، آج تک اس دنیا میں اتنی تعریف کسی کی نہ کی گئی ہوگی۔ حضرت عبداللہ کے سارے بڑے بھائی حضور کی پیدائش پر بہت خوش ہوئے، یہاں تک کہ ابو لہب کو جیسے ہی ان کی نوکرانی نے آ کر خبر سنائی کہ اے ابو لہب، تجھے بھتیجا مبارک ہو، تو ابو لہب اتنا خوش ہوئے، اپنی نوکرانی کو کہا، جا، آج میں نے اسی خوشی کے موقع پر تجھے آزاد کر دیا۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ ملتی ہوں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔